راضی برضائے رب، رب کی رضا پر راضی رہنا، یہ بات کہ جو بھی کچھ ہوا یا ہوگا وہ اذن رب کے بغیر نہ ہوا ہے نہ ہو سکتا ہے، یہ تو ایمان کا منطقی تقاضا ہے. یہاں پتا تک نہیں ہلتا جب تک کہ اللہ کی اجازت نہ ہو، اذن نہ ہو. تو جو کچھ ہوا اللہ کی اجازت سے ہوا، خواہ اس میں درمیان میں کتنے ہی عوامل آ گئے ہوں، کسی نے اٹھا کر آپ کو پتھر مارا لیکن یہ پتھر آپ کو نہیں لگ سکتا تھا اگر اللہ نہ چاہتا. پتھر مارنے والے کا عمل اپنی جگہ ہے، لیکن آپ کو اس پتھر کا لگ جانا جو ہے یہ بغیر اذن رب نہیں ہے. لہذا اس کو سمجھیے کہ اللہ کی طرف سے آیا. ایک اس میں لطیفہ بھی ہے کہ ایک کوئی درویش یہ کہتا ہوا جا رہا تھا ایک جذب کی کیفیت میں، جو رب کرے سو ہو، جو رب کرے سو ہو، جو رب کرے سو ہو. ایک شخص نے اٹھا کر اس کے سر پہ پتھر دے مارا، اس نے پلٹ کر دیکھا تو شخص نے کہا مجھے کیا دیکھتے ہو، جو رب کرے سو ہو. تو اس درویش نے جواب دیا کہ یہ پتھر مجھے تو رب کے مارے ہی لگا ہے، لیکن میں دیکھ یہ رہا تھا کہ بیچ میں منہ کس کا کالا ہو گیا، کس نے اپنے لیے جو ہے وہ عذاب اللہ کا کما لیا، ورنہ مجھے بہرحال یہ پتھر لگا ہے تو اس میں اذن رب شامل ہے. اچھا اب جو شے اذن رب سے ہو رہی ہے، بندہ مومن کا اگر اپنا تعلق اللہ کے ساتھ مخلصانہ ہے، اس میں منافقت نہیں ہے، اس میں ریا نہیں ہے، اس میں دھوکہ نہیں ہے، اس میں فریب نہیں ہے، مخلص، مخلصین لہ الدین، تو اللہ تعالیٰ کا تعلق بھی اس کے ساتھ ریسیپروکیٹ کرتا ہے اللہ تعالیٰ. انا عند ظن عبدی بی، حضور یہ اللہ کا قول ہے حدیث قدسی میں کہ میرا بندہ میرے بارے میں جو کچھ گمان کرتا ہے میں وہی سلوک اس کے ساتھ کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ بھی مخلص ہے، اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا، تو یقیناً جو کچھ ہوا ہے اس میں میرے لیے خیر ہے، چاہے فوری طور پر مجھے ناگوار گزرا ہے، مجھے تکلیف ہوئی ہے، میرے لیے یہ شے جو ہے ناپسندیدہ ہے، لیکن ان دی لانگ رن مجھے یقین ہے کہ اس میں خیر ہے. بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر، اللہ تیرے ہاتھ میں خیر ہی خیر ہے، تو ہر چیز پر قادر. اچھا جو ہوگا وہ بھی اذن رب کے بغیر نہیں ہوگا، یہی تصور اس کے بارے میں ہونا ضروری ہے. اسی کا نتیجہ یہ نکلتا ہے جس کو قرآن مجید بار بار کہتا ہے، بار بار کہتا ہے، بار بار کہتا ہے، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. کیا مطلب اس کا؟ نہ ان پر کوئی خوف ہے نہ حزن سے دو چار ہوتے ہیں. عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ آخرت میں ہوگا، آخرت میں تو بتمام و کمال ہوگا، دنیا میں بھی ہوتا ہے، خوف کس بات کا بھائی؟ ہوگا وہی جو میرا رب چاہے گا، وہ میرا دوست ہے، میں اس کا ولی، وہ میرا ولی. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں، اللہ کے دوست ہوتے ہیں، ان کے نہ کوئی خوف ہوتا ہے نہ حزن ہوتا ہے. خوف کس بات کا؟ ہوگا وہ جو اللہ چاہے گا، اور جو کچھ اللہ چاہے گا اس میں کوئی نہ کوئی خیر ہوگا، چاہے فوری طور پر مجھے نظر نہ آئے. قرآن کہتا ہے سورہ بقرہ میں، عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم. این ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو، درا حالے کہ اسی میں تمہارے لیے خیر ہو، اور این ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو پسند کرو، درا حالے کہ اس میں تمہارے لیے شر ہو. اللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. تم افعال و اعمال و احوال و واقعات کے ظاہر کو دیکھتے ہو، اس سے متاثر ہو جاتے ہو، اس کے پردے میں کیا مشیت اس دی ہے، کیا ارادہ خداوندی ہے،
اس کے پشت پر کیا چیز ہے جو اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے یہ ہمیں نظر نہیں آتا. وی آر شارٹ سائٹڈ, ہماری نگاہ جو ہے بس کچھ دور تک جاتی ہے, اس سے آگے نہیں جاتی. لہذا افعال و اعمال و احوال و واقعات کے صرف ظاہر پر ہماری نگاہ ہے, باطن پر تو ہے ہی نہیں. لہذا ہم اس سے متاثر ہوتے ہیں. تو در حقیقت ایمان کا حاصل الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی حزن ہے نہ خوف ہے, کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اسی طریقے سے قرآن مجید جو ہے بلند ترین مقام جو انسان کا ہو سکتا ہے, اس کی تعبیر کے لیے الفاظ استعمال کرتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہو گیا وہ اللہ سے راضی ہو گئے. یہ باہمی رضا مندی ہے, دو طرفہ, دو طرفہ اللہ کے ساتھ تعلق ہوتا ہے, دو طرفہ تعلق ہوتا ہے. تم اللہ سے محبت کرو گے, اللہ تم سے محبت کرے گا. تم اللہ کے ساتھ مخلص ہو گے, اللہ تعالیٰ تمہیں واقعتاً اپنا مخلص بندہ بنا لے گا. تم اللہ کی طرف چل کر آؤ گے, اللہ تمہاری طرف دوڑ کر آئے گا. تم بارش بڑھاؤ گے, اللہ ہاتھ بڑھائے گا. تم اسے محفل میں یاد کرو گے, اللہ اس سے کہیں بہتر محفل میں تمہارا تذکرہ کرے گا, ملائکہ مقربین کی محفل میں. تم اللہ کو اپنے دل میں یاد کرو گے, اللہ اپنے جی میں تمہیں یاد کرے گا. یہ دو طرفہ معاملہ ہے. تم اللہ کی مدد کرو گے, اللہ تمہاری مدد کرے گا. ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے, اللہ کی مدد سے مراد کیا, اللہ کے دین کی مدد, اس کی نصرت, اللہ تمہاری مدد کرے گا. یہ رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ سورہ مائدہ میں بھی آ رہا ہے, سورہ توبہ میں, سورہ مجادلہ میں, سورہ بینہ میں, چار مرتبہ.